الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، ونقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اس دنیا میں سب سے بڑا کمال ہے اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ کے سامنے رکھا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تعالی کی عبادت، اس کی بندگی کرتے ہوئے اس کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں، اس دنیا کو بہتر دنیا بنا لیں، اپنی زندگی کو کامیاب زندگی بنا لیں، اور روز قیامت جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جائیں تو اس طرح کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو اور اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام سے ہم بھی راضی ہو جائیں. حاضرین جمعہ، یہ محض اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہوا کہ ہم اور آپ ابھی تقریباً ایک ہفتہ قبل ماہ رمضان جیسی عظیم مناسبت گزار کر آئے. اللہ کی توفیق کے مطابق ہم اور آپ نے عبادتیں کی، ہم اور آپ نے روزہ رکھا، قیام کیا، صدقات و خیرات کیے، قرآن مجید کی تلاوت کی، اعتکاف کیا،
اللہ کی توفیق کے مطابق الگ الگ عبادتیں جن کی اللہ نے ہمیں توفیق دی ہم اور آپ نے انجام دی ہیں. نیکیاں کرنے کے بعد، نیکیوں کے اس موسم کو گزارنے کے بعد، ہماری اور آپ کی کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں. قرآن و سنت اگر ہم اور آپ پڑھتے ہیں تو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے کچھ باتوں کا خیال رکھنے کی ترغیب دی گئی، اور عمل کرنے کے بعد، نیکی کر کے فارغ ہو جانے کے بعد بھی بہت ساری باتوں کا خیال رکھنے کی ترغیب ہم اور آپ کو دلائی گئی ہے. ہم اور آپ رمضان میں جس قدر نیک اعمال کرتے ہیں شاید ایک ساتھ اتنے اعمال کسی اور موسم میں کر پاتے ہیں. زندگی میں چاہے مسئلہ رمضان کی عبادتوں کا ہو یا روز مرہ کی جانے والی چھوٹی بڑی نیکی کا معاملہ ہو، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو کچھ احکام، کچھ آداب، کچھ باتیں سکھائی ہیں جن باتوں کو ہمیں سیکھنا چاہیے، یاد رکھنا چاہیے اور ان کو برتنا چاہیے، استعمال کرنا چاہیے، اپنی زندگی میں ان کو اپنانا چاہیے. ایسی بہت ساری باتیں ہیں جو اسلام نے ہم اور آپ کو سکھائی ہیں. کچھ باتیں ایسی ہیں جو عمل سے پہلے کرنے کی ہیں، اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو کسی بھی نیکی یا عمل کے بعد کرنے کی ہیں. ان تمام باتوں کو سیکھنا، ان تمام باتوں کو جاننا اور ان کا لحاظ رکھنا، خیال رکھنا اور ان کی پابندی کرنا ایک اچھے مسلمان ہونے کی علامت ہے. چونکہ ہم اور آپ ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عظیم مہینے کو گزار کر آئے ہیں، میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آج ایسی ہی بعض تعلیمات کی یاد دہانی آپ حضرات اور خواتین کو کروا دی جائے، تاکہ ہم اور آپ اپنے اعمال کے سلسلے میں ان ذمہ داریوں کو بھرپور طریقے سے نبھا سکیں. حاضرین گرامی، عمل کرنے سے پہلے ہماری اور آپ کی ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ عمل میں ہم اخلاص رکھیں، عمل کرنے سے پہلے ہی مخلص رہیں. یعنی عمل کرنے کا ارادہ ہو، ذرا رک کر دیکھ لیں یہ عمل ہم کس کے لیے کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے، ہم اس عمل سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. کیا ہم اس لیے عمل کر رہے ہیں کہ پورے لوگ روزہ رکھتے ہم بھی رکھیں گے، موسم آیا ہے اس موسم میں لوگوں کے مزاج اور ماحول سے الگ ہونا اچھا نہیں، یا پھر یہ کہ واقعتاً ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی پانا چاہتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، چاہے وہ روزوں کا مسئلہ ہو یا پھر قیام کا مسئلہ ہو، اللہ کے نبی نے اسی کی یاد دہانی کرواتے ہوئے فرمایا تھا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا. یہ وہی اصلاح نیت ہے، یہ وہی اخلاص کی یاد دہانی ہے کہ تمہارے عمل کا مقصود، تمہارے عمل کی جو منزل ہے وہ تمہارے اپنی نگاہوں کے سامنے ہونی چاہیے. پہلی بات، عمل کرنے سے پہلے بندے کو رک کر اپنے اخلاص کی اصلاح کرنی چاہیے، بندے کو اپنے اخلاص کا جائزہ لینا چاہیے. اور دوسری بات، عمل کرنے سے پہلے اس عمل کا طریقہ کیا ہے، وہ عمل کا طریقہ بندے کو سیکھنا چاہیے. کوئی بھی نیکی آپ کرنا چاہتے ہیں صرف جذبہ کافی نہیں، کوئی بھی نیک کام آپ کرنا چاہتے ہیں نیک ارادہ کافی نہیں، کوئی بھی اچھائی آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کا مخلص ہونا کافی نہیں. جو عمل آپ کرنے جا رہے ہیں وہ عمل کیسے کیا جاتا ہے، اس کے آداب کیا ہیں، احکام کیا ہیں، مسائل کیا ہیں، کن باتوں کا خیال مجھے رکھنا ہے، کیا کیا بنزاکتیں اس میں ملحوظ رکھنی ہے، ہر عمل سے پہلے، ہر نیکی سے پہلے ہم اور آپ کو یہ سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا ماہ رمضان سے پہلے یا رمضان کے آغاز میں علماء نے آپ کے سامنے احکام صیام یعنی روزے کے احکام بھی بیان کیے، قیام کے احکام بھی بیان کیے، آپ کے سامنے بہت سارے تفاصیل رکھی گئی جو آپ کے اپنے اعمال کو درست کرنے والی تھیں، جو آپ کے اپنے اعمال کا طریقہ اور سلیقہ سکھلانے والی باتیں تھیں. تیسری بات جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے وہ یہ کہ عمل کرنے سے پہلے ایک عزم، ایک ارادہ، ایک جوش، ایک جذبہ، میں بھرپور عمل کروں گا، کوشش کروں گا، میں آگے بڑھوں گا، مقابلہ کروں گا، اپنے سے بہتر ایمان والوں کے ساتھ اپنا مقابلہ مانوں گا، میں ان کو دیکھ کر ان سے بہتر عمل کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس مقابلے کے نتیجے میں میں نوازا جاؤں. ایک جذبہ، مقابلے کا ایک کوشش، ایک ارادہ، سب سے آگے بڑھ جانے کا ایک یوں سمجھیے کہ عزم آدمی کے اندر ہونا چاہیے کسی بھی نیک عمل سے پہلے.
بات رمضان کی مناسبت سے کر رہا ہوں، لیکن یہ باتیں یاد رکھیں، کوئی بھی نیکی آپ کے سامنے آ رہی ہے، اس نیکی سے پہلے ان بنیادوں کو ہمیں اپنے اندر مضبوط کرنا چاہیے. نیکی ہمیں اب نیکی تک آگے بڑھ کر جانا چاہیے، لیکن اگر کوئی نیکی ہمارے دروازے تک آ جائے پھر اس نیکی کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے. نیکی کرنے کا وہ موقع جو ہمارے ہاتھ آئے اسے چھوڑنا نہیں چاہیے. اسی لیے تو اللہ کے نبی نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. اللہ کے نبی نے فرمایا تم کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، چاہے وہ نیکی یہ بات ہی کیوں نہ ہو کہ جب تم اپنے بھائی سے مل رہے ہو تو مسکرا کر مل. ملنا ملانا تو زندگی کا تقاضا ہے، راہ چلتے بھی لوگ مل لیتے ہیں، مسجدوں میں آتے جاتے بھی مل لیتے ہیں، گھروں میں ایک دوسرے کے ساتھ سامنا ہوتا ہے، ضرورتیں ہمیں ایک دوسرے تک لے آتی ہیں. جب ملنا طے ہے تو مسکرا کر مل لو تاکہ یہ نیکی بھی تمہارے اعمال نامے میں لکھ دی جائے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ کوئی بھی نیکی کا موقع آئے ایک جذبہ، ایک ارادہ، ایک کوشش ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے. یہ عمل سے پہلے کی کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. جہاں تک بات ہے ہم اور آپ نے نیکی کر لی اللہ کی توفیق سے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم اور آپ نے نیک عمل کر لیا، نیکیاں کر لی یا نیکی کر لی، کوئی بھی بڑا کام کر لیا یا کوئی معمولی نیکی ہم نے کر لی، نیکیاں کرنے کے بعد کچھ باتوں کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی اور بتلاتی. وہ باتیں کیا ہیں؟ سب سے پہلی اور بنیادی بات، ہمیں اپنے آپ کو یاد دلانا چاہیے کہ ہم نے نیکی کر کے اللہ پہ کوئی احسان نہیں کیا ہے، ہم نے نیکی کر کے اللہ تبارک و تعالی پر کوئی حق نہیں جتانا ہے. ہم نے نیکی کی ہے تو اس کی وجہ سے ہم بہت کچھ نہیں بن گئے. ہمیں یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری نیکی خود ہم پر احسان ہے اور یہ اللہ کا ہم پر احسان ہے. نیکی ہم نے کی اللہ کے لیے کی، نیکی ہم نے کی اللہ کی بندگی کے جذبے میں کی، لیکن نیکی ہم نے کی اپنے فائدے کے لیے کی، اللہ پہ کوئی احسان جتلانے کے لیے نہیں. نیکی کرنے کے بعد یہ جذبہ کہیں نہ آنے پائے کہ میں نے بہت کچھ کیا ہے. میں آپ کو بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہوا، کچھ بدوؤں نے اسلام قبول کیا، بدو قریے والے لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد اللہ کے نبی کے پاس آئے تو کچھ اس انداز سے پیش آئے، لگا جیسے ان کا اسلام قبول کرنا اللہ پہ احسان ہو، اللہ کے رسول پہ احسان ہو، مسلمانوں پہ احسان ہو. اللہ کے بندو، تمہاری نیکی سے دنیا والوں کا فائدہ ہو تب بھی یہ نیکی تمہارا اپنے آپ پہ احسان ہے، اللہ پر کوئی احسان نہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں، ہم نے کوئی خالص وہ نیکی کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، جیسے روزہ رکھا، قیام کیا، یا کوئی بھی نیکی کی، یہ اللہ پہ احسان نہیں، یہ اللہ تعالیٰ پر احسان نہیں. یا ہم نے خرچ کیا، لوگوں کو دیا، لوگوں پہ لٹایا، سب کچھ کیا، یہ بظاہر احسان ہو کر بھی لوگوں پہ احسان جتلانے کی چیز نہیں، یہ لوگوں پر احسان جتلانے والی بات نہیں. سب سے پہلی چیز عمل کے بعد جو ہمیں سیکھنی چاہیے، اپنی نیکی کو اپنے فائدے کا معاملہ سمجھو، کسی پہ احسان نہ سمجھو. اللہ نے فرمایا یمنون علیک ان اسلموا، یہ لوگ احسان جتلا رہے ہیں کہ انہوں نے اسلام لایا ہے. قل لا تمنوا علی اسلامکم، اللہ کے نبی کہہ دیجئے تمہارے احسان لا تمہارے اسلام لانے کے تم مجھ پر احسان جتلانے والا معاملہ مت بناؤ. بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، اللہ تعالیٰ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اللہ نے تمہیں اس کی توفیق بخشی. اگر اللہ نے توفیق نہ دی ہوتی نا تو تمہارے میرے بس کی بات نہ تھی کہ ایک روزہ رکھ لیتے. اللہ نے توفیق نہ دی ہوتی نا دو رکعت نماز پڑھنا بھی ہمارے لیے ممکن نہ ہوتا. اللہ نے توفیق نہ دی ہوتی نا ہماری جیب سے ایک روپیہ نہیں نکلا ہوتا. اللہ نے توفیق نہیں دی ہوتی قرآن کی ایک آیت تو دور ایک لفظ پڑھنا نصیب نہیں ہوتا. دیکھو دنیا میں کتنے لوگ ہیں ماہ رمضان میں بھی روزے انہوں نے نہیں رکھے، نہیں دی اللہ نے توفیق ان کو، ان کے اپنے اعمال بدعمالیوں کی سزا کے طور پر اللہ نے ان کو جو ہے توفیق نہیں بخشی. کتنے مالدار ہیں جن کو اللہ نے جیب سے روپیہ نکالنے کی توفیق نہیں بخشی. کتنے ایسے لوگ ہیں قیام کا موقع تھا لیکن اللہ نے قیام کرنے کا موقع نہیں دیا. یہ اللہ کا احسان ہے اگر اللہ ہم اور آپ کو توفیق دیتا ہے. اس لیے کبھی کسی پہ احسان نہ جتلاؤ، خاص طور پر اللہ تعالیٰ پر احسان نہ جتلاؤ. آپ سوچتے ہوں گے کہ کوئی مسلمان کیسے اللہ تعالیٰ پر احسان جتلا سکتا ہے؟ ہوتا ہے، بس اوقات ہمارے اور آپ کے دلوں میں بھی احساس پیدا ہوتا ہے. کب ہوتا ہے پتہ ہے؟ جیسے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں
بیمار ہو گئے، بڑی امیدوں سے روزے رکھے، عبادت کی، بہت کوشش کی کہ اللہ تعالیٰ میری ان عبادتوں سے راضی ہو کر میری بیماری ٹھیک کر دے گا، میرے کاروبار کی پریشانیاں دور کر دے گا، میرے قرض کی ادائیگی کا کوئی راستہ نکال دے گا، یا کوئی میری مشکل جس میں میں پھنسا ہوں مجھے اس سے آزاد کر دے گا۔ بندے کی امیدوں کے مطابق اللہ کے فیصلے نہیں آتے، بندے کے دل میں احساس ہوتا ہے فلاں آدمی بے دین ہے، اللہ اس کو اتنا نواز رہا ہے، میں اتنے روزے رکھا، اتنے قیام کیا، اس کے باوجود بھی میری پریشانیاں باقی، آخر اللہ تعالیٰ کیوں میرے اوپر رحم نہیں کرتا؟ اللہ کے بندے، یہ احسان جتلانا اللہ تعالیٰ پر، تم نے نیکی کی تو اپنے لیے نیکی کی، تمہارے حالات سدھارنے نہ سدھارنے کا فیصلہ اللہ کی مرضی پر ہے۔ ہاں اللہ نے کہا ہے نیکیاں کرو گے اللہ آسانیاں دے گا، لیکن دے گا نہیں دے گا وہ اللہ کی مرضی ہے۔ اگر تمہارے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے میں نے اللہ کے لیے بہت کچھ کیا، اللہ میرے لیے کچھ کیوں نہیں کرتا ہے، سمجھو وہاں پہ آپ کے اندر احسان جتلانے کا جذبہ پیدا ہو رہا ہے۔ سب سے پہلا ادب یہ سیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر احسان نہ جتلاؤ۔ کیوں؟ قرآن مجید میں اللہ نے یہ بات مکرر کہی، من عمل صالحا فلنفسه، اگر کوئی عمل صالح کرتا وہ اپنے لیے کرتا ہے، ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اگر تم نے نیکی کی تو اپنے لیے تم نے نیکی کی، باقی اللہ تبارک و تعالیٰ پر کوئی احسان تمہارا نہیں بنتا ہے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ ہماری نیکیوں کے بدلے میں اللہ پر ہمارا کوئی حق نہیں بنتا ہے، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے اگر وہ ہمیں اس کے بدلے میں نوازتا ہے، دیتا ہے، عطا کرتا ہے، پریشانیاں دور کرتا ہے، یہ اللہ کا احسان ہے، اس کا فضل ہے۔ بھائیو، یہ پہلا ادب ہے جسے یاد رکھنا چاہیے، نیکی کرنے کے بعد اللہ پر احسان نہ جتلاؤ، اسلام پر احسان نہ جتلاؤ، غریبوں مسکینوں پر احسان نہ جتلاؤ، کسی پر احسان نہ جتلاؤ، نیکی کی اپنے لیے کی ہے تو سب سے پہلی بات یاد رکھو کہ احسان نہ جتلاؤ۔ دوسرا ادب جو اسی سے ملتا جلتا ہے اور بہت قریب ہے وہ یہ کہ ہمیشہ اپنے عمل کو مطلوبہ معیار کے مقابلے میں کم ہی سمجھو، ہمیشہ اپنے عمل کو مطلوبہ معیار کے مقابلے میں کم ہی سمجھو۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی، وہ کہتے ہیں کہ بندہ چاہے کتنا ہی نیک عمل کر لے، دو چیزوں کے مخ سے موازنہ اگر کر لے تو اسے احساس ہوگا میرا عمل بہت کچھ ہو کر بھی کچھ نہیں ہے۔ دو باتیں، پہلی بات رب ذوالجلال کی عظمت اور کبریائی کا اندازہ لگاؤ اور دیکھو اس عظیم رب کے لیے تم نے کیا کیا ہے، تمہارے عمل کی حیثیت کیا ہے، وہ رب کیسا ہے جس کے لیے تمہیں عبادت کرنی چاہیے تھی اور تمہاری عبادتوں کی کیفیت تم جانتے ہو۔ اگر رب ذوالجلال کی عظمت، اس کی ربوبیت، اس کی توحید کو جان لو گے، احساس ہوگا کہ اس رب کے شایان شان ہم نے عبادت کی ہی کہا ہے، ہم نے کیا ہوگا، چاہے تم نے جو کر لیا ہو لیکن رب کی عظمت کو دیکھو گے، احساس ہوگا ہم نے کیا کیا اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ اور دوسری چیز، جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تمہیں پیشگی دی ہیں، اللہ نے پہلے ہی سے جو تمہیں نواز دیا ہے، ان نعمتوں کا موازنہ کر کے دیکھو، ایک طرف اس منعم حقیقی کے اتنے انعامات، اتنے احسانات، اور دوسری طرف میرا اور آپ کا یہ ٹوٹا پھوٹا عمل، یہ میری اور آپ کی محنت، چاہے ہم نے انتھک محنت کی ہو، ہمارا جسم تھک گیا ہو، ہماری نیند اڑ گئی ہو، لیکن جو نعمتیں، جو احسانات اللہ نے پیش کی کر دیے ہیں، ان کے مقابلے میں ہمارے عمل کی کوئی حیثیت نہیں۔ یہ بات یاد رکھنا۔ آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت یہ نازل فرمائی، اللہ نے کہا، پہلی سے مراد اس مسئلے میں پہلی یہ نازل کی، اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرنے کا حق بنتا ہے، اللہ کا جیسے حق بنتا ہے ویسے اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ مفسرین نے لکھا صحابہ پریشان ہو گئے، اللہ کا حق ادا کرنے، اللہ کے شایان شان ہم عبادت کریں، تھکنے لگے، پریشان ہو گئے، حتیٰ کہ بعد صحابہ اللہ کے نبی کے پاس اپنی شکایت لے کر پہنچے، اللہ کے نبی اللہ کا حق ادا کرنے جیسی عبادت ہم کہاں کر پائیں گے؟ قرآن مجید کی اللہ نے دوسری آیت اتاری، کہا چلو فتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت دی ہے اتنا کر لو، اللہ کا حق شاید تم سے ادا نہ ہو پائے لیکن تمہاری طاقت جتنی اتنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کر لو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخفیف تھی، آسانی تھی۔ اور سچائی کیا ہے آپ کو معلوم ہے، جتنی طاقت اللہ نے دی ہم اتنا بھی نہیں کرتے، اللہ نے جتنی استطاعت دی ہم اتنا بھی نہیں کرتے ہیں۔
اور تو پھر جب ہم یہ اپنی حقیقت جانتے ہم اپنی طاقت بھر بھی اللہ کی عبادت نہیں کرتے تو پھر نیکی کا غرور کیوں آئے، نیکی کو ہم اپنی بہت بڑی نیکی کیوں سمجھے، نیکی کے سلسلے میں یہ کیوں سمجھے کہ ہم نے بہت کچھ کیا ہے، ہم نے جو بھی کیا ہے جو حق بنتا تھا اس سے بہت کم کیا ہے. اسی لیے دوسرا بڑا اہم ادب یہ ہے، یاد رکھو کہ چاہے جتنی بڑی نیکی کر چکے ہو ہمیشہ یہ یاد رکھنا کہ معیار سے بہت کم، مطالبے سے، مطلوب سے بہت پیچھے رہ کر ہم نے عمل کیا ہے، ابھی بہت کچھ کرنے کی، بہت کچھ سدھارنے کی ضرورت ہے. یہ دوسری اہم بات ہے جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے عمل کو، اپنی نیکی کو، وہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، چھوٹی سمجھو، چھوٹی سمجھو. ہماری زندگی بڑی عجیب ہے، بڑے بڑے گناہ کر کے چھوٹے سمجھتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر کے ہم اپنے آپ کو بہت بڑا نیکوکار سمجھتے ہیں. سبحان اللہ، شیطان کی بھی کیسی کیسی عیاری، کیسی کیسی مکاری، بڑے بڑے گناہ کر لیتے ہیں، دھڑلے سے کرتے ہیں، بے فکری سے کرتے ہیں اور ایسے بھول جاتے ہیں جیسے کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے، اور چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر کے ہم سمجھتے ہیں بڑے نیکوکار ہم ہو گئے. اللہ کے بندو، شیطان کی اس مکر سے باہر نکلو. چاہے جتنا عمل کیا ہو مطلوب کے مقابلے میں، جو چاہیے تھا اس کے مقابلے میں بہت کم ہم نے کیا ہے، یہ احساس اپنی زندگی میں زندہ رکھو. بھائیو، تیسری بات کسی بھی عمل کے بعد جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے وہ یہ کہ عمل کر لینے کے بعد عمل کی قبولیت کی دعا کیا کرو. ہم سے بہت سارے لوگ اس معاملے میں بڑی غفلت کا شکار ہیں. ہم دعائیں کرتے ہیں، کس بات کی دعا کرتے ہیں؟ نیکی کرنے کے بعد فوراً نیکی کا بدلہ ہم چاہتے ہیں، نیکی کا بدلہ چاہتے ہیں، دنیا چاہتے ہیں، آخرت چاہتے ہیں، نیکی کا بدلہ چاہتے ہیں. اللہ کے بندو، انبیاء کی سنت، انبیاء کی سیرت بتاتی ہے نیکی کرنے کے بعد نیکی کی قبولیت کے لیے دعا کرنی چاہیے. نیک عمل کرنے کے بعد نیکی کی قبولیت کے لیے دعا کی جانی چاہیے. چھوٹی سی چھوٹی نیکی کی ہو، بڑی سے بڑی نیکی کی ہو، ہم اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم دعا کیا کریں. آپ قرآن مجید کے اندر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پڑھ کر دیکھیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں کیا ہے آپ پڑھ کر دیکھیں. کم سے کم دو مقامات پر اللہ تعالیٰ نے صراحت کے ساتھ ذکر کیا ہے، بڑی عظیم عبادت کرتے تھے لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے. اللہ نے حکم دیا کعبۃ اللہ کی تعمیر کا، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ساتھ لے کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی. آپ بتاؤ، وہاں دیکھنے والے کوئی زیادہ نہیں، ان کے اپنے گھر کے لوگ ہیں. آج کی طرح اتنی بڑی دنیا نہیں جہاں قدم قدم پہ سینکڑوں لوگ دیکھنے والے اور لوگ ہزاروں تعریف کرنے والے، وہ ماحول نہیں ہے. انبیاء ہیں، حضرت ابراہیم ابو الانبیاء ہیں، اولو العزم انبیاء میں سے حضرت ابراہیم ہیں، ان کے فرزند حضرت اسماعیل ہیں. دونوں کے دونوں گھر تعمیر کر کے فارغ ہوتے ہیں، دعا کرتے ہیں ربنا تقبل منا، اے میرے رب، اے ہمارے رب، ہماری طرف سے اس محنت کو، اس گھر کی تعمیر کو تو قبول کر لینا. سبحان اللہ، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بات نقل کی گئی کہ ایک درس کے دوران شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر پر جب پہنچے نا تو شیخ ابن باز کہنے لگے، امر مخصوص، لعبد مخصوص، بعمل مخصوص، فی مکان مخصوص. کہتے ہیں دیکھو، ایک تو اللہ تعالیٰ نے خاص حکم دیا انہی کو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی نظر میں اس کام کے اہل ہیں. اور خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، لعبد مخصوص، بندے کا بھی انتخاب کیا اور عمل بھی اللہ تعالیٰ نے خاص ایک اللہ کے گھر کی تعمیر کا دیا، اور تعمیر بھی مکہ مکرمہ جیسی مقدس سرزمین میں کرنے کا حکم دیا. چار چار ایسی بڑی باتیں ہیں جن میں سے ہر ایک بات بتاتی ہے کہ یہ اللہ کا انتخاب، اللہ نے اس کام کے لیے منتخب کیا ہے. اس کے باوجود ان کی کیفیت یہ ہے، سب کر لینے کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تو قبول بھی کر لینا. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے یہ آیت پڑھی اور یہ باتیں ذکر کرنے کے بعد کہنے لگے کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ کے یہ بندے اتنی ساری خصوصیات رکھنے کے باوجود اپنے عمل کی قبولیت کی دعا مانگ رہے ہیں، یہ کہہ کر بہت دیر تک بلک بلک کر روتے رہے. کیوں؟ اس لیے کہ انبیاء کو پتا ہے، انبیاء کے وارثین علماء کو پتا ہے، عمل کر لیں ہم اپنی نظر میں تو کر لیں لیکن اللہ کے پاس کسی وجہ سے کہیں کوئی کمی کوتاہی رہ جائے اور عمل قبول نہ ہو تو کیا ہوگا، کیا ہوگا اللہ کے پاس اگر میرا اور آپ کا عمل قبول نہ ہو؟ یاد رکھو اللہ کے بندو، اگر ہمارے اور آپ کے عمل میں کہیں کوتاہی رہ بھی گئی نا، یہ ہماری دعائیں ہیں اللہ کے فضل و کرم کے بعد جو ہماری اس عمل کی کمی کے باوجود اس عمل کو قابل قبول بنا سکتی.
ہو سکتا ہے کہیں کمی رہ گئی ہوگی، کسی روزے میں کہیں خلل آ گیا، کسی دن قیام میں کوئی کمی رہ گئی، کسی اور عبادت میں کہیں کوئی کوتاہی ہو گئی، اس کوتاہی کی تلافی کا یہ موقع ہے کہ دعا کرو، دعا کرو، اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ ہمارے عمل قبول بھی کرے، اللہ سے مانگا کرو، اللہ ہمارے عمل قبول کر لے، یہ دعا مانگا کرو. سبحان اللہ. آپ دیکھو اللہ نے قرآن مجید میں ایک اور مقام پہ حضرت ابراہیم کی یہ دعا نقل کی، کہا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے میرے رب مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا دے اور میرے ساتھ میری ذریت کو بھی نمازی بنا دے. اور اس کے بعد کہا ربنا ہمارے رب وتقبل دعا، اور ہماری دعا یعنی عبادت کو قبول فرما. مفسرین کی ایک جماعت نے کہا یہاں دعا سے مراد عبادت ہے، اے اللہ ہمیں نماز کی توفیق بھی عطا کرنا، مجھے بھی میری ذریت کو بھی، اور جو بھی عبادت ہم کرتے ہیں اسے قبول بھی فرما. میرے بھائیو عبادتوں کی قبولیت کی بھی دعا کیا کرو، ہمیں بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے، اور ان میں سے یہ بات بڑی اہم ہے کہ ہم یہ بھی سیکھا کریں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے اعمال کو قابل قبول بنانے کے لیے دعا کریں. ہم کیسے لوگ ہیں معلوم، ہم کوشش کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارے عمل میں کمی رہ جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے دربار میں گڑ گڑا کر جو عمل میں کوتاہی کمی رہ گئی دعا سے ہم اللہ کے فضل و کرم سے پوری کروانا چاہتے ہیں. ہم ایسے مومنین، ہم اللہ کے ایسے بندے ہیں، عمل کی کوتاہی رہ بھی گئی اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر اس کوتاہی کو پوری کروانا چاہتے ہیں. بھائیو میں نے کہا تیسرا ادب یہ ہے، عمل کرنے کے بعد خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے عمل کی قبولیت کی دعا مانگا کرو، اللہ تعالیٰ سے عمل کی قبولیت کی دعا مانگا کرو. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اور قرآن مجید میں سنت کا تذکرہ کر کے اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی تربیت فرما رہا ہے. فَبِهُدَاهُمْ مُقْتَدِي، ان انبیاء کے ہدی یا ان کے نقش قدم پر چلو، ان کی ہدا، ان کی ہدایت، ان کی رہنمائی کو اپنے سامنے رکھ کر جیا کرو، یہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو حکم دیا ہے. بھائیو یہ تیسرا ادب ہے جس کا مجھ کو اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے، یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر اپنے اعمال کی قبولیت کی دعا کرنی چاہیے. چوتھا ایک ادب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر قرآن ایک عظیم عبادت کے بعد اور اللہ کے نبی نے احادیث کے اندر ایک عمل کے بعد ہمیں سکھایا، وہ یہ ہے کہ عمل کرنے کے بعد استغفار بھی کثرت سے کرنا چاہیے. عمل کرنے کے بعد استغفار بھی کثرت سے کرنا چاہیے. یہ کہاں کہاں اللہ نے سکھایا؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ نصر نازل کی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انہ کان توابا. مفسرین نے لکھا بلکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابوبکر صدیق نے سمجھا کہ اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دے دی گئی، آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی، اب دنیا سے واپس نکلنے کا، لوٹنے کا وقت ہے، آپ کو جو ذمہ داری دی گئی تھی آپ نے اسے پورا کر لیا، اب آپ تیاری کر لیجئے واپسی کی. آپ نے گویا اپنی ذمہ داری کو مکمل کر لیا، کر لینے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ اللہ کی تسبیح بیان کیجئے اور اس سے استغفار کرتے رہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا. دوسرا مقام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ. حج کے احکام اور مسائل کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا منا میں سارے ارکان ادا کرنے کے بعد جب طواف افاضہ کا وقت آئے، جو کہ حج کے ارکان میں سے طواف ودا کے علاوہ، طواف ودا کے علاوہ حج جس سے مکمل ہو رہا ہے طواف افاضہ ہے، تو اس طواف افاضہ کا حکم دیتے ہوئے اللہ نے کہا لوگ جہاں سے طواف افاضہ کے لیے نکلتے تم بھی وہیں سے نکلو، واستغفر اللہ اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا کرو. یہاں بھی عمل کے اختتام پہ استغفار کا حکم اللہ نے دیا. تیسری مثال ہم کو ملتی ہے احادیث میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ادب سکھایا، نمازی نماز سے فارغ ہونے کے بعد جو ذکر کرتا ہے، سلام پھیرنے کے بعد جو ذکر کرتا ہے اس میں استغفار، تین مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کا حکم دیا گیا، استغفر اللہ پڑھنے کا حکم دیا گیا. ایسے دلائل کی روشنی میں بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ کسی بھی نیکی کا معاملہ ہو نیکیوں کے بعد استغفار بھی بندے کو کرتے رہنا چاہیے. یہ استغفار کس لیے؟ تو اس کی حکمت اہل علم نے یہ لکھی کہ مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنی استطاعت بھر تو کوشش کر لی لیکن اے ہمارے رب اس میں کہیں کوئی کوتاہی کمی ہو گئی ہے تو اس پہ تو ہمیں معاف فرما دینا. جو عمل ہم نے کرنا تھا ہم نے کیا، ہمیں کرنا چاہیے تھا ہم نے کیا،
لیکن اس عمل میں کہیں کوئی غلطی کر بیٹھے ہوں، کوئی ہم سے کوتاہی ہو گئی ہو، اس پہ ہم استغفار بھی کر رہے ہیں. نیکی کے بعد استغفار بھی ایک ادب ہے جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو اس بات کی تعلیم دی گئی. حاضرین گرامی، ایک اور ادب جس کا خیال رکھنا چاہیے وہ کیا ہے؟ نیکی کرنے کے بعد نیکیوں کی حفاظت کرنا سیکھیں. نیکیاں کرنے کے بعد نیکیوں کی حفاظت کرنا سیکھیں. نیکیوں کی حفاظت کیسے کی جاتی ہے؟ کئی باتیں ہیں، لیکن مختصر میں کہہ دوں، سب سے پہلے تو اپنے اخلاص کی حفاظت کرو. کتنے ایسے بندے ہیں پہلے مخلص ہیں، عمل کرتے ہوئے مخلص ہیں، لیکن عمل کے بعد کہیں ریاکاری آ جاتی ہے، عمل کا تذکرہ زبان پہ آ جاتا ہے، عمل کا چرچا زبان پہ آ جاتا ہے، ضرورت بلا ضرورت آدمی اس کا تذکرہ لوگوں کے سامنے کرنے لگتا ہے، اخلاص کو گواہ بیٹھتا ہے. سبحان اللہ. سلف صالحین میں سے بعض کہا کرتے تھے، سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، ہر وہ عمل جس کا تذکرہ میں نے لوگوں کے سامنے کر دیا، میں نے اسے اپنا عمل شمار کرنا ہی چھوڑ دیا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب بندوں کے سامنے میں نے عمل ظاہر کر دیا، پھر مجھے نہیں لگتا کہ اس میں میرا کوئی اخلاص باقی رہ گیا ہے. بھائیو، عمل کی حفاظت کرو. نیکیاں کر لی بھول جاؤ، ایسے جیسے تم نے نیکی کی ہی نہیں. وہ یاد رکھنے والا رب یاد رکھا، لکھوا کے رکھا، اور وہ تمہیں ثواب دے گا. اپنی نیکی کی حفاظت کرو. نیکی کے بعد ان نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال اور غلطیاں مت کرو. بربادی اعمال یعنی نیکی کی بربادی، اعمال کو برباد کرنے والے جتنے اعمال ہیں، جتنی غلطیاں، ان تمام سے پرہیز کرو. مختصر میں نے کہا، اپنے اعمال کی حفاظت کرنا بھی ہماری ذمہ داری. کتنی بار ہم نیکی کر لیتے ہیں، لیکن نیکی کرنے کے بعد ایسی غلطیاں کرتے ہیں جو غلطیاں میرے اور آپ کے اعمال کو برباد کر دیتی ہیں. اور چھٹی اور آخری بات جو اعمال کے سے متعلق جڑی ہوئی ہے، وہ بڑی اہم ہے، اور وہ بات ہے، دیکھو جب بھی کوئی نیکی کرو نا، کوشش کرو کہ اس کے بعد اس نیکی کو جاری رکھو، اس پر مداومت اختیار کرو، تسلسل اختیار کرو. وہ عمل مسلسل جاری رہنا چاہیے جہاں تک ہو سکے. آپ نے رمضان کے پورے روزے رکھے، کوشش کرو کہ نفل روزوں کی بھی عادت ہو جائے. آپ نے رمضان میں قیام کیا، کوشش کرو کہ تہجد کی پابندی ہو جائے. آپ نے قرآن کی تلاوت کی، کوشش کرو غیر رمضان میں بھی قرآن کی تلاوت کرتے رہو. صدقات و خیرات کیے، کوشش کرو کہ عام دنوں میں بھی صدقات و خیرات. جو نیکیاں آپ نے ہم نے کی نا، ان نیکیوں میں تسلسل اور مداومت ہونی چاہیے. مسلسل نیکی کرتے رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب الاعمال الی اللہ ادومها، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل وہ ہوتا ہے جو تسلسل سے کیا جائے، ہمیشہ کیا جائے. وان قل، چاہے وہ عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، معمولی ہی کیوں نہ ہو، لیکن بندہ اگر مسلسل کرے تو یہ نیکی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. نیکیاں کرنے کے بعد مسلسل نیکیاں کرنے والے بننا ایک مومن کی یہ فکر ہونی چاہیے. میں رمضان گزرنے کے ساتھ ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ بات رہنی چاہیے. اور ان نیکیوں کے معاملے میں صرف نیکیاں ہی نہیں، گناہوں سے بچنے کی جو ہم نے پریکٹس کی، جن گناہوں سے ہم اور آپ رمضان میں بچتے رہے، غیر رمضان میں بھی بچنے کی ایسی ہی کوشش جاری رکھیں، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی. حاضرین گرامی، خطبے کے اختتام سے پہلے ایک اہم مسئلے کی یاد دہانی کروا دینا میں مناسب سمجھتا ہوں. یہ کچھ باتیں تھیں جن کا تعلق تھا ہمارے اپنے اعمال اور نیکیوں سے، کہ عمل سے پہلے اور عمل کے بعد ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. کچھ منتخب تعلیمات جو ضروری تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی، لیکن خطبے کے اختتام سے پہلے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے یہ یاد دہانی کروا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ من صام رمضان واتبعه ستا من شوال کان کصیام الدہر، جو آدمی رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد چھ شوال کے چھ روزے اس کے بعد رکھ لے، اس نے گویا ایک زمانے تک روزے رکھے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو ہم اور آپ کو یہ بات یاد دلاتی ہے کہ شوال کے مہینے میں چھ روزے رکھنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کا حکم دیا ان تعلیمات میں سے. شوال کے چھ روزے رکھنے کا اہتمام ہم اور آپ کو کرنا چاہیے. اس میں کئی باتیں ہیں، بڑی تیزی سے میں ان کو گنا دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ حکم معلوم ہوا کہ شوال میں چھ روزے رکھنے چاہیے. فائدہ کیا ہوگا؟ ان روزوں کی فضیلت کیا یا ان روزوں کا فائدہ کیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کان کا صیام الدہر، اس کی شرح میں بعض اہل علم نے لکھا کہ ایک زمانے تک روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا. بعض شارحین نے لکھا کہ یہ چھ روزے آپ رکھیں گے، ایک زمانے تک روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا. وہیں بعض شارحین نے لکھا
عمر بھر روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا، یعنی رمضان کے روزوں کے ساتھ اگر شوال کے 6 روزے رکھ لیے ساری زندگی روزے رکھنے کا ثواب ملے گا۔ لیکن ایک تیسری تفسیر کی گئی جو زیادہ صحیح اور قریب تر لگتی ہے، وہ یہ کہ جو آدمی رمضان کے روزوں کے ساتھ شوال کے روزے رکھ لے گا تو پھر اس آدمی کو سال بھر روزہ رکھنے کا ثواب مل جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اہتمام کرتے تھے، ہر مہینے کے 3 دن آپ روزہ رکھتے تھے ایام 20 کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان روزوں کے پیچھے اور ایسے ہی شوال کے ان روزوں کے پیچھے یہی حکمت بیان کی گئی کہ اسلام نے ہمیں بتایا، اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا کہ بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ایک نیکی لکھی جاتی، بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ایک نیکی لکھ دی جاتی، لیکن جب بندہ نیکی کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کم سے کم 10 نیکیاں لکھتا ہے۔ تو یوں سمجھیے کہ اگر ہم نے ہر مہینے کے 3 دن روزہ رکھ لیے تو گویا مہینے کے 30 دن کے برابر ہم نے روزہ رکھ لیا۔ شوال کے مہینے رمضان کے 30 یا 29 روزوں کے ساتھ شوال کے 30 روز، معاف کیجیے، 6 روزے ہم نے رکھ لیے تو یوں سمجھیے کہ ہمارے 35 یا 36 روزے سال کے 350 دن یا 360 دن کے برابر کے روزوں کی برابری کر لیتے ہیں۔ یہ فضیلت ان روزوں کی بتائی گئی، اس لیے ان میں غفلت نہیں ہونی چاہیے۔ رہی بات، اس میں کچھ مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں۔ سب سے پہلا مسئلہ تو یہ، حدیث میں کہا گیا من صام رمضان، جو رمضان کے روزے رکھے پھر اس کے بعد، واتبع، اس کے بعد پھر 6 روزے رکھے، تو کیا یہ ضروری ہوگا کہ جن کے روزے چھوٹ گئے، جیسے کسی کوئی وقتی بیمار تھا یا عورتیں ماہانہ ضرورت کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکی تھیں، تو روزوں کی قضا پہلے ہوگی یا پھر یہ کہ شوال کے روزے پہلے رکھے جائیں گے؟ اہل علم کے پاس بڑی تفصیل ہے، میں مختصر آپ کے سامنے کہہ دوں، زیادہ بہتر شکل یہ ہے کہ قضا پہلے کر لے، اس کے ساتھ آپ شوال کے 6 روزے رکھ لیں۔ لیکن کبھی کبھار یہ مشکل ہو جاتا ہے، خاص طور پہ عورتوں کے لیے زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، ان کے روزے اگر 8-10 دن کی اگر کسی کی عادت ہے، ویسے ہی 8-10 دن کے روزے پہلے چھوٹے ہوئے ہیں، پھر اس مہینے کے 8-10 دن پرانے 8-10 دن کی قضا اور اس کے ساتھ پھر روزے رکھنے کا معاملہ لمبا ہو سکتا ہے۔ راج قول کے مطابق انشاءاللہ اگر وقت تنگ ہو جاتا ہے تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ شوال کے مہینے میں شوال کے روزے رکھ لیں، اپنے روزوں کی قضا اس کے بعد جلد سے جلد کر لیں، یہ ممکن ہے، یہ جائز ہے انشاءاللہ۔ دوسرا مسئلہ، کیا یہ روزے مسلسل رکھے جانے چاہیے؟ اگر مسلسل آپ رکھ لیتے 6 دن مسلسل تو صحیح ہے، بہتر ہے، لیکن اگر آپ الگ الگ کر کے رکھ لیتے ہیں، پیر جمعرات پیر جمعرات پیر جمعرات، یا پھر یہ کہ جو ایام 20 کے روزے آتے ہیں 3 دن کے روزے اس نیت کے ساتھ رکھتے ہیں کہ ایام 20 کا بھی روزہ ہو جائے گا ساتھ میں میرے شوال کا روزہ بھی ہو جائے گا، بالکل آپ رکھ سکتے ہیں۔ آپ اگر پیر اور جمعرات کا روزہ پیر اور جمعرات کی نیت اور اس کے ساتھ شوال کے روزے کی نیت سے رکھتے ہیں، انشاءاللہ یہ بھی آپ کے لیے صحیح، ایسے بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ یا آپ کسی دن کی تعیین کے بغیر الگ الگ پورے شوال میں 6 دن روزے رکھتے ہیں، یہ بھی درست ہے۔ ایک مسئلہ یہ بھی ہے، کیا پھر رمضان کے فوری بعد، یعنی یوں سمجھیے 2 شوال ہی سے آدمی کو روزے رکھنے چاہیے، یہ شوال کی 30-29 تک مؤخر کیے جا سکتے ہیں؟ زیادہ بہتر ہے آدمی جتنا جلدی رکھ لے اتنا اچھا ہے، نیکی میں جتنی سبقت کرے اتنا اچھا ہے، لیکن کسی وجہ سے اب تک نہ رکھے ہوں اس کے بعد بھی آپ رکھ سکتے ہیں، شوال کے اختتام تک رکھ سکتے ہیں، لیکن آدمی کو جلدی کرنی چاہیے۔ کیوں؟ مان لیجیے آپ نے آخری 10 دن میں 6 دن روزے رکھنے کا ارادہ کیا، کیا گارنٹی ہے کہ آپ کی صحت خراب نہیں ہوگی؟ کیا گارنٹی ہے کہ آپ کا کوئی سفر درپیش نہیں ہوگا؟ کیا گارنٹی ہے کہ روزہ اس وقت آپ کے لیے مشکل نہیں ہو جائے گا؟ اس لیے روزہ رکھنے میں جلدی کریں تاکہ ہم اور آپ یہ فضیلت حاصل کر سکیں۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور ترغیب کے مطابق شوال کے 6 روزے رکھنے کا اہتمام کریں۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو عمل سے پہلے بھی اور عمل کے بعد بھی اسلامی شریعت کی جو تعلیمات ہیں ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی نیکیوں کو قبول فرمائے، ہمارے اور آپ کے سارے اعمال کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو کسی بھی مشکل میں پھنسے ہیں اس مشکل سے نکل آنے کی کوئی صورت اللہ نصیب فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا
شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے، اور ان سب سے بڑھ کر ہماری اور ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔